अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, बाद सलाम अर्ज़ है कि आज मैं आस्ताने आलिया पत्रियाटा शरीफ में मौजूद हूँ। मेरे साथ पीर तरीक़त रहबर शरीयत अलहाज पीर अज़मत नवाज़ सरकार सज्जादा नशीन आस्ताने आलिया पत्रियाटा शरीफ मौजूद हैं। पीर साहब, आपका मशकूर हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में से चंद लम्हे मुझे अता किए। मैं देख रहा हूँ बाहर पीर साहब के कसीर तादाद में लोग मौजूद हैं। आस्ताने आलिया पत्रियाटा शरीफ में लोग कसीर तादाद में आते हैं और बीमार आते हैं, यहाँ से शिफायाब होके जाते हैं। कौन सी ऐसी हकीमी फक्की यहाँ दी जाती है, कौन सा ऐसा शरबत दिया जाता है, कौन सी ऐसी मेडिसिन यहाँ दी जाती है कि लोग आते बीमार हैं, व्हील चेयरों पर आते लेकिन जाते हुए ठीक हो जाते। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाअल्लाह मौलाना हमज़ा बासी साहब, आपने बड़ा एक अच्छा सवाल किया। यहाँ पे सबसे पहली बात है, जो भी लोग आस्ताने पे आते हैं, हमारे पास है एक दुआ है, जी दुआए नादी अली। जी वो हम बुलंद आवाज़ से पढ़ते हैं, अल्लाह के आगे दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला लोगों को शफा दे। जब मैं नादी अली पढ़ता हूँ तो अर्श मल्ला से अल्लाह की रहमत मरीज़ पे आनी शुरू हो जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान। तो अल्लाह की रहमत के ज़रिए ये लोगों को शफा मिलती है। ना तो हमारे पास कोई जिन है, ना कोई मुवक्किल है। तो 40 आदमी मिल के भी अल्लाह की बरगाह में अगर कोई दुआ करें तो दुआ ख़ता नहीं होती है। हमारे पास दुआए नादी अली है। इस सब बड़ा ही अहम सवाल और बड़ा ही अब आपकी तरफ से, लोगों की तरफ से, देखने वालों की तरफ से ये बहुत सवाल किए जाते हैं सोशल मीडिया पे कि क्या आपके पास कोई जिन्नात, कोई मुअक्किलात, कोई ऐसी ताकतें आपके पास मौजूद हैं, या कौन सा ऐसा अमल या कौन सी ऐसी कलाम पढ़ के आप फूंकते हैं लोग ठीक हो जाते हैं। सबसे पहली बात है, अल्लाह ने हमें जिन्नों से अशरफुल मखलूक़ात पैदा किया है। जी बाकी रूहानी ताकत या राज यही है कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, पूरी ज़िंदगी में मैंने किसी के साथ धोखा नहीं किया, फ्रॉड नहीं किया, इबादत करता रहूँ, 5 वक्त का नमाजी रहूँ, रियाज़त करता रहूँ, और इसके एवज़ में मुझे ये नादी अली जो है वो जी अता हुई है। जी फिर मैंने इस पर चिल्ले किए हैं, मेहनतें किए हैं। जी तो यही सिलसिला है मेरे पास एक नादी अली का, जिसने जंग खैबर को भी फ़तह कर दिया था। मेरा एक ईमान यकीन है कि यही मेरे पास रूहानी ताकत है, यही रूहानी पावर है। इसके पढ़ने से ना कोई जिन रहता है, ना भूत रहता है, ना तवीज़ रहता है, सही। और ना ही कोई बीमार रहता है। जी। अच्छा पीर साहब, जैसे कि आपने फरमाया धोखे और फ्रॉड का जिक्र किया, कई लोग ऐसे मौजूद हैं जो आपका नाम लेके लोगों से पैसे बटोरते हैं, आपका नाम लेके लोगों को तंग करते हैं, आपका नाम लेके आस्ताने आलिया पत्रियाटा शरीफ का नाम इस्तेमाल करके लोगों से पैसे बटोर रहे हैं, लोगों को तंग कर रहे हैं। और उनके बारे में आप क्या राय रखते हैं? क्या आपकी तरफ से कोई ये लोग हैं, या जो है इन लोगों के बारे में आप क्या कहते हैं? बड़ा कीमती आपने ये भी एक सवाल उठाया। इससे कबल भी मैं 2-4 दफ़ा इज्तिमाई तौर पे लाइव लोगों को मैसेज दे चुका हूँ। सबसे पहले ही मैं ये वजाहत करना चाहता हूँ, ये आस्ताना आलिया पत्रियाटा शरीफ जी मेरे साथ सब ज़्यादा एक समान अजमत होते हैं। जी और एक और हमारा आस्ताना जो है यूके में है, साहबज़ादा अरसान अजमत चला रहे हैं। इसके अलावा पूरी दुनिया में ना तो कोई हमारा आस्ताना है, ना तो कोई हमारा खलीफा है, और ना ही हमने किसी को यह इजाज़त दी हुई है। और इसके एवज़ में लोगों से वाकई हमारे नाम पे फ्रॉड हो रहा है। जगह जगह पे लोग बैठे हुए हैं, और उनकी एक सेम एक निशानी है कि एक मैं आपको दुनियावी मिसाल देता हूँ। तो एक बड़े अरसे का ब्रांड चल रहा है जी, बाटा शूज़। जी हम छोटे थे, आज दिन तक बाटे का एक नाम है। जी अगर बाटा की कापी बंदा कोई करके बनाता है, वो बाटा नहीं रहता। जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो सबसे बड़ी बात है, काफ़ी जगह से हमें शिकायत मौसूल हुई हैं। जी अब मैं आगे लोग बताते हैं कि भाई जो लोग हैं सेम मेरी कापी कर, हमारा एक स्टाइल है निकालने का, जिन्नात ज़ोर से आ जा, ताकत से आ जा। जी
تو وہ یہی سیم کاپی کر رہے ہیں. جی اگر جو بندہ کوئی سیم کاپی کر رہا ہے یہ سمجھ لیں کہ 100/100 فراڈ ہے. جی ایک چھوٹی سی میں مثال دوں، گولڈا شریف والوں کا بھی ایک جنات نکالتے ہیں، تختی دکھاتے ہیں. جی موڑا شریف والے بھی اپنی ایک جنات نکالتے ہیں، ان کا ایک اپنا انداز ہے. جی اپنا ہر طریقہ. اپنے اپنے بزرگوں کا اپنا طریقہ کار ہے. جی جو کسی کی کاپی کرتا ہے، نقل کرتا ہے، وہ ٹوٹل 100/100 فراڈ ہے. جی اچھا پیر صاحب، سب سے ضروری اور عام سوال جو ہے دور حاضر سے بھی ریلیٹڈ ہے، اور پیچھے جتنے بھی دور گزرے ہیں کئی لوگ تو بے نقاب ہو چکے ہیں کہ یہ جو انڈوں میں سے کیلے نکالنا، پھر جلتے ہوئے تیل میں کاغذ ڈال کے جادو کو ظاہر کرنا، آنکھوں سے زنجیریں نکالنا، منہ سے کیلے نکالنا، یا اور جتنے بھی پراپوگنڈے کر کے یا جتنے بھی طریقے استعمال کر کے لوگ جو ہے لوگوں کو سامنے دکھاتے ہیں، ان کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیا یہ ٹھیک عمل ہے، درست عمل ہے؟ ایسا کرنا ٹھیک ہے یا یہ درست نہیں ہے؟ جہاں تک کیلے، کوکے، چھلے یا انڈوں کے بارے میں ہے، پہلی بات ہے کہ 100/100 شبدہ بازی ہے یہ جی ایک. دوسرا، اس سے ریلیٹڈ اور بھی ایک مسئلہ ہے کہ یہ جادوگری بھی ہے. جی میرے پاس بے شمار لوگ آتے ہیں جن کی آنکھوں سے شیشے، جی کیلیں، یہ وہ نکلتے ہیں، جی لیکن ایک جادوگری ہے. جی یہ تو نہ کوئی کرامت ہے جی اور نہ کوئی ولی اللہ یہ کام کرتے ہیں. جی یہ ٹوٹل شبدہ بازی ہے، فراڈ بازی ہے. کچھ لوگوں کے پاس ٹرک بھی ہے، جی یہ ٹرک دکھاتے ہیں. جی اور کچھ جو مریض ہیں وہ جادو جو گھر ہے وہ جادوگری کے ذریعے یہ کام کرتے ہیں جی جی تاکہ ان کے اندر خوف و ہراس ہو. جی میرے پاس آتے ہیں لوگ، میں یہ کیلے، کوکے، چھلے ان کا سٹاپ کرتا ہوں. جی کیلے، کوکے نکالنا کمال نہیں ہے، اگر کسی نے کوئی جادوگری کے ذریعے عمل کیا وہ روکنا کمال ہے. جی پیر صاحب، آنے والے دنوں میں یا آنے والے دور میں آستانِ عالیہ پتریاٹا شریف کا کیا مشن رہے گا، اور دین اسلام کی سربلندی کے لیے آستانِ عالیہ پتریاٹا شریف کا کیا کردار رہے گا؟ ہم نے ایک ارادہ کیا ہوا ہے انشاءاللہ. سب سے پہلی بات ہے، میں نے یہ بھائی جو گھر ہے یہی ہے میرے پاس، جی تو سب سے پہلے میں نے اللہ کا گھر بنایا ہے یہاں پہ، جس کا نام رکھا ہے مسجد، جامعہ مسجد تاجدار ختم نبوت کے نام سے ہم نے بنیاد رکھی تھی. سبحان اللہ، بے اللہ شک. کا لاکھ لاکھ شکر ہے، مریدوں کے تعاون سے 5 فلورہ مسجد تعمیر ہو چکی ہے. اور آئندہ جب 5واں فلور ہمارا کمپلیٹ ہو جائے گا، پراپر ایک مدرسہ بنائیں گے غریب مسکین بچوں کے لیے. ماشاء اللہ. اور ہم نے اس دین پہ محنت کرنی ہے. امام حسن اور حسین نے جو نانے کا دین کی خاطر کربلا میں قربانیاں دی ہیں، دین کو زندہ رکھا، جی آج ہم مسلمان کرا رہے ہیں. آنے والی نسلوں میں اس کو پھلتے پھولتے دیکھنا ہے، جی اور ہم نے اس پہ محنت کرنی ہے. اور تاجدار ختم نبوت پہ ہم نے پہرا دینا ہے، اور جگہ جگہ پہ ہم نے محفل میلاد سجانی ہے، جگہ جگہ پہ ہم نے تاجدار ختم نبوت کا نام بلند کرنا ہے. ماشاء اللہ. پھر صاحب، آخر میں اپنے مریدین کے لیے، اپنے عقیدت مندوں کے لیے کوئی خاص پیغام دین کے حوالے سے، تصوف کے حوالے سے، یا جو گھریلو جھگڑے ہو رہے ہیں یا کسی بھی حوالے سے کوئی اہم پیغام ان کو دینا چاہ رہے ہوں؟ سب سے پہلی بات ہے، رزق حلال عین عبادت ہے. جی ان میں جتنے بھی میرے عقیدت مند ہیں، میں ان کو یہی میسج دوں گا کہ سب سے پہلے رزق حلال کمائیں. جی 5 وقت کے آپ نمازی بن جائیں آپ، اور ذکر اذکار کریں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ جی یہ جو ادا کریں. اس کے بعد یہاں پہ اگر علاج کی خاطر آتے ہیں جی تو آپ گھر سے باوضو ہو کے نیت کر کے چلیں کہ 2 رکعت نماز نفل برائے حاجت پڑھ کے چلیں، جس مقصد کے لیے آپ یہاں آ رہے ہیں جی کہ ہمارا مقصد پورا ہو. اور انشاءاللہ جب یہ 2 رکعت نماز نفل برائے حاجت پڑھ کے آئیں گے، اس دعا اجتماعی میں شامل ہوں گے، انشاءاللہ آپ کی حاجت بھی پوری ہو جائے گی. جزاک اللہ. جی دوستو، میرے ساتھ موجود تھے آستانِ عالیہ پتریاٹا شریف کی آن سجادہ نشین آستانِ عالیہ پتریاٹا شریف حضرت قبلہ پیر عظمت نواز سرکار. چند سوالات جو لوگوں کے مسائل تھے، لوگوں کی طرف سے سوالات تھے جو آپ کے سامنے میں رکھے، اور آپ نے بخوبی اس کا جواب بھی دیا، اور اپنے خاص مریدین کو، اپنے عقیدت مندوں کو آپ نے
آپ پہ کرم فرماتے ہوئے ہر سوال کے جواب میں آپ نے بڑی اچھی رائے پیش کی۔ میں ایک دفعہ پھر مشکور ہوں حضرت قبلہ پیر عظمت نواز سرکار، چونکہ لوگوں کا میں نے دیکھا باہر کہ جنب غفیر تھا، اس کے باوجود آپ نے قیمتی جو وقت تھا اس میں سے چند لمحے مجھے عطا کیے۔ انشاءاللہ العزیز یہ جو جنات اور جادو کے حوالے سے سوال و جوابات تھے، پھر کسی سلسلے میں کسی اور سوالوں میں جو ہے آپ کے ساتھ ایک دفعہ پھر شامل حال ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔